बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो हमने सिलसिला अलकाब मुहद्दिसीन शुरू कर रखा है, इसका मफहूम क्या है और इसका मकसद क्या है, ये क्यों हमने ये सिलसिला शुरू किया था। सबसे पहले इसका मफहूम अर्ज़ करता हूँ कि जो अलकाब हैं, मुहद्दिसीन किराम के अलकाब, उन अलकाब से मुराद क्या है। उन अलकाब से मुराद हमारे इस सिलसिला के अंदर ये वो लक़ब नहीं है जो इल्मी मकाम व मर्तबा के इतबार से उनको लक़ब मिले हैं, वो लक़ब मुराद नहीं है। मिसाल के तौर पर अल हाफिज, अल हुज्जा, ये जो अल्फाज हैं, अल मुहद्दिस, ये जो उनके साथ अलकाबात लगाए जाते हैं, ये अलकाबात जो सिफाती नाम है उनके, वो हमारे इस सिलसिला के साथ उनका ताल्लुक नहीं है। हम जो अलकाबुल मुहद्दिसीन का लफ्ज़ बोलते हैं या मुहद्दिसीन किराम के अलकाब के बारे में बात करते हैं, इससे मुराद वो निस्बती अलकाबात हैं जो उनके साथ लगाए जाते हैं, जो बाद में उन नामों के साथ लगाए जाते हैं, वो हमारी मुराद है। मिसाल के तौर पर जिस तरह तिरमिजी, नसाई, सख्तियानी, बुखारी, तहावी, ये जो उनके नामों के साथ अलकाब लगाए जाते हैं, वो हमारी मुराद है अलकाबुल मुहद्दिसीन में। अब उसमें हमने चीज़ें बयान क्या करनी है, एक तो बयानात के ज़रिए से मुहद्दिसीन किराम के उन नामों के जो इराब हैं, तलफ़्फ़ुज़ हैं, हम उनको बयान करेंगे। दूसरे नंबर पर उन जो अलकाबात हैं, उन अलकाबात के जो निस्बतें हैं, वो किसी शहर की तरफ हैं, किसी पेशा की तरफ हैं, या किसी इलाका की तरफ हैं, या उनके अबवा अजदाद की तरफ हैं। जिस तरह इब्न खल्लिकान, ये उनके अबवा अजदाद की तरफ है, या शाफी, जो शाफी है वो उनके चौथी जगह पर दादा हजरत शाफी बिन साहिब रदी अल्लाह ताला अन्हु हैं, उनकी तरफ निस्बत है। या अगर किसी की उनके पेशा की तरफ निस्बत है, अगर पेशा की तरफ निस्बत है तो उसकी वजह से, जिस तरह ज़हाबी ये सोना के कारोबार की तरफ निस्बत है, या ज़रकशी, सुन्नार को कहते हैं जो कपड़े के ऊपर नक्शो नगार का काम करता हो, उसको ज़रकशी कहते हैं। इसी तरह अगर किसी इलाके की तरफ निस्बत है, जिस तरह बुखारी है, बुखारा की तरफ निस्बत है, तिरमिज़ी है, तिरमिज़ की तरफ निस्बत है, तहावी है, तहा की तरफ निस्बत है, सखावी है, सखा की तरफ निस्बत है, अस्कलानी है, अस्कलान की तरफ निस्बत, तो उसकी जो निस्बत है या वो जो इलाका है या पेशा है, उसकी वजह से जो उनके साथ लक़ब लिखे जाते हैं, उन अलकाबात के ऊपर जो हरकत व सकनात आती हैं, जो इराब है, जो उनका तलफ़्फ़ुज़ है, वो बताना हमारा मकसूद है। दूसरा, उस निस्बत का सबब क्या है, ये बताना मकसूद है। तीसरा, अगर उसका कोई सबब शहर है तो उस शहर की हिस्ट्री, कि पहले ये जो शहर था, ये पुराना जो कदीम था तब क्या था, और आज के इस दौर में जो जदीद शहर है ये कौन सा है। बैहक पहले क्या था, पहले उसका नाम बैहक था, आज ईरान के अंदर मौजूद है और उसका नाम बैहक नहीं है, आज उसका नाम सब्ज़वार है। इसी तरह पहले जो इलाके थे, जिस तरह कदीम खुरासान है, आज वो कदीम खुरासान नहीं है, आज वो एक मुल्क का शहर है। पहले उस खुरासान के अंदर बहुत ज़्यादा शहर आया करते थे। तो इन जो अलकाबात हैं, इनकी जो निस्बत है, वो निस्बत पहले शहर कौन से थे और आज कौन से हम इसके अंदर वो बता रहे हैं। दूसरा, उसको ऑथेंटिकली जो जिन कुतुब के अंदर वो लिखा हुआ है, उन कुतुब का हवाला देकर, और जो जदीद रिसर्च है, तहकीक है, और जदीद जो मैप है, नक्शा है, उसको सामने रख कर उसके मुताबिक हम उन शहरों का तारुफ करवा रहे हैं। अब रही बात कि ये अलकाब, इनको बयान करने का हमारा मकसद क्या है। हम अलकाबुल मुहद्दिसीन बयान कर रहे हैं तो इसका हमारा मकसद क्या है, हम क्यों बयान करना चाहते हैं। इसलिए कि जो हदीस का तालिब इल्म है, वो हदीस का तालिब इल्म जिस वक़्त इन आइमा का नाम लेगा तो वो खता से महफूज हो जाएगा, गलतियां नहीं करेगा,
اور اگر کوئی غلط الفاظ پڑھے گا جس کا تلفظ درست نہ ہوگا تو کوئی اسے طالب حدیث کہے گا؟ کوئی اسے حدیث کا طالب علم کہے گا؟ نہیں، پھر تو وہ خطا کھائے گا. پھر تو جو اس فن کا آدمی ہوگا وہ سمجھے گا کہ یہ بچہ ہے، اس کو ابھی اس بات کا علم نہیں ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ یہ محدثین کرام جو حدیث کے فن کے ماہرین ہیں، ان کے نام یاد ہو جائیں اور ان کے اعراب اور تلفظ طالب علم کو اچھے طریقے سے یاد ہو جائے. وہ جب بھی ان کا نام، اور اگر وہ استاد ہو اور اپنے طلباء کو پڑھا رہا اور اس کا تلفظ غلط پڑھ رہا ہو تو اس کے اثرات طلباء پر جائیں گے اور طلباء کے طلباء پر جائیں گے. اس طرح نسلوں تک وہ اثرات جائیں گے اور ان کو غلط پڑھا جاتا رہے گا. جس طرح آج سینہ بسینہ بہت زیادہ نام ایسے ہیں جو لوگ جو ہے وہ غلط طریقے سے اس کو پڑھتے ہیں، اس کا جو تلفظ ہے وہ صحیح طریقے سے نہیں بول پاتے. تو ایک ہمارا مقصد ان تلفظ کی درستگی کروانا ہے، اور جو بھی حدیث کا طالب علم ہے اس کو بتانا ہے کہ یہ تلفظ آپ نے کس طرح پڑھنا ہے، اس کا اعراب کیا ہے. جس طرح مثال کے طور پر لفظ ہے السختیانی. اب یہ جو لفظ ہے السختیانی، اس کو عمومی طور پر کچھ لوگ سختیانی پڑھتے ہیں، جبکہ محدثین کرام نے یا مورخین نے اس کا جو تلفظ بتایا ہے وہ سختیانی بتایا ہے. جس طرح کہ قاضی ایاز مالکی رحمہ اللہ ہیں، انہوں نے سین کا فتح کے ساتھ بتایا ہے. علامہ سمعانی ہے، سین کا فتح بتایا ہے. امام نووی ہیں یا امام جلال الدین سیوطی ہیں، انہوں نے سین کا فتح بتایا ہے. تو سختیانی لفظ ہوگا. اب اس کو یہ بتانا ہے کہ اس کو سختیانی نہیں بلکہ سختیانی پڑھنا ہے. اسی طرح وراق، ابو بکر وراق، جو ابو بکر جو وراق لفظ ہے اس کی واو کے اوپر فتح ہوگا. اب جب واو کے اوپر فتح ہوگا تو بعض لوگ اس کو وراق پڑھ جاتے ہیں. تو اس کے بارے میں محدثین کرام نے، علماء ذی احتشام نے بتایا کہ واو کے فتح کے ساتھ ہے اور را جو ہے وہ مشددہ ہے، وراق لفظ پڑھا جائے گا. اسی طرح مقدسی، یہ مقدس جو بیت المقدس ہے وہ مقدسی پڑھا جائے گا. اب اس کی جو دال ہے اس کے نیچے زیر بتائی گئی ہے، علماء نے زیر بتائی تو مقدسی ہوگا. اسی طرح موصلی، اب موصلی کو عمومی طور پر لوگ موصلی پڑھتے ہیں، موصلی. تو یہ موصلی اس کا تلفظ جو ہے یہ مورخین کے ہاں نہیں ہے، محدثین کے ہاں نہیں ہے، علماء کے ہاں نہیں ہے. وہ میم کا فتح اور واو کا جزم ہے، مو اور صاد کے نیچے زیر ہے، موصلی. اسی طرح بات دارو قطنی اور دار قطنی پڑھتے ہیں، جبکہ یہ لفظ ہے دارا قطنی. اصل میں یہ جگہ کا نام ہے دارا قطن، را کے اوپر فتح ہے. تو اس کو بعد دار قطنی پڑھتے ہیں، بعد دارو قطنی پڑھتے ہیں. تو یہ اس طرح اس کی تلفظ کے اندر خطائیں پائی جائیں گی. تو ان خطاؤں سے بچنا طالب حدیث کے لیے ضروری ہے کہ وہ ان خطاؤں سے بچے گا. ہمارا القاب المحدثین بیان کرنے کا مقصد ہی یہ ہے کہ وہ خطاؤں سے بچ جائیں. اور دوسرا مقصد یہ ہے کہ جب ہم بار بار ان کا نام لیں گے، ان کے تلفظ کو درست کر لیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر بار بار ان کا نام لینے سے وہ ہمیں ازبر ہو جائے گا. ہمارے ذہنوں میں ان محدثین کرام کے نام آئیں گے. جب ہم القاب میں نام لیں گے، ان کے تلفظ کو درست کروائیں گے تو وہ نام ہمیں یاد ہو جائیں گے. اور جو شخص کسی بھی فن کے ساتھ تعلق رکھتا ہے، اگر اس فن کے ماہرین کے نام اس کو یاد ہو جائیں اور تھوڑا بہت ان کے بارے میں پتہ چل جائے تو تب یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ بندہ اس فن کا آدمی ہے، ورنہ تو نہیں ہے. ورنہ تو وہ کہتے ہیں کہ اس فن میں یہ شخص بچے کی حیثیت رکھتا ہے. تو اس لیے یہ ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم القاب المحدثین کو پوری تفصیل کے ساتھ بیان کر دیں تاکہ طالب علم اس کو اچھے طریقے سے جان پائے. اب اس کے لیے ہم نے جو طریقہ کار اختیار کیا ہے وہ پوسٹوں کی شکل میں، بیانات کی شکل میں، تحریر کی شکل میں اور کتابی شکل میں بھی ہم انشاءاللہ العزیز اس کو لے کر آ رہے ہیں. تو اس طریقے سے جو طریقہ القاب المحدثین کے لیے ہم لوگوں تک پہنچانے کے لیے اختیار کر سکتے ہیں وہ انشاءاللہ العزیز ہم کریں گے. اس پر ہم ورکشاپس کروائیں گے،
اس پر باقاعدہ طور پر ہم کچھ کورسز کروائیں گے تاکہ علماء و محدثین کرام تک یہ تلفظ اور اعراب اور اس القابات کی درستگی ان تک پہنچے، اور پھر وہ اس فن کے اندر جب بھی نام لیں تو وہ پریشان نہ ہوں، بلکہ وہ آسانی سے وہ نام لیں اور ان کے اعراب اور تلفظ ان کو پتہ ہو۔ یہی ہمارا مقصد ہے اور یہی اس کا مفہوم ہے۔ اللہ رب العزت المحدثین کرام کے درجات کو بلند فرمائے، اور ہم جس کاوش کا آغاز کر رہے ہیں اللہ رب العزت ہر لمحہ ہماری مدد فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد